آج کا ہمارا سفر ڈگری بنگلہ کی طرف ہے۔ ڈگری بنگلہ محکمہ جنگلات کا ایک ریسٹ ہاؤس ہے جو تقریباً 120 سال قبل انگریز دور حکومت میں تعمیر کیا گیا۔ ڈگری بنگلہ مشک پوری بیس کیمپ سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، جو پیدل چلنے والوں کے لیے 4 سے 4.5 گھنٹے کا سفر ہے۔ مشک پوری بیس کیمپ سے انگریز دور کا ٹریک تعمیر کردہ ہے جو نتھیا گلی کو ٹھنڈیانی سے ملاتا ہے۔ اسی ٹریک کے وسط میں ڈگری بنگلہ واقع ہے۔ ٹریک کو چاروں طرف سے سدا بہار گھنے جنگل نے گھیر رکھا ہے۔ گھنے جنگل کے درمیان واقع ڈگری بنگلہ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے، جو انگریز دور کا فن تعمیر ہے۔ گھنے جنگل اس کی خوبصورتی کو چار چاند یہ ریسٹ ہاؤس تاریخی لحاظ سے بہت اہمیت کا حامل ہے، مگر اس کی ٹوٹی پھوٹی بلڈنگ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ اس کی دیکھ بھال کے لیے کسی قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ اس کی خستہ حالی کی سب سے بڑی وجہ محکمہ جنگلات کی عدم دلچسپی ہے۔